अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं हूँ आमना कमल और आप देख रहे हैं कुकिंग विद आमना यूट्यूब चैनल। वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल पे। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सा यूनिक स्टाइल में गाजर का हलवा। इससे पहले आपने ना ऐसा कभी बनाया होगा और ना ही खाया होगा। देखें, बहुत ही मज़ेदार। बहुत ही मज़ेदार सा गाजर का हलवा झटपट बनाएं और झटपट खाएं। इस तरीके से थोड़ी सी इसकी हम जो है गार्निशिंग कर लेंगे। घर में अचानक से मेहमान आ जाएं तो ज़बरदस्त सा हलवा आप जब झटपट सा बना के आप पेश करें और हल्की सी इस तरह से गार्निशिंग भी करें। बहुत ही मज़ेदार सा आपका गाजर का हलवा जो है तैयार हो जाएगा। इस तरह देखिए माशाल्लाह से कितना प्यारा हमारा गाजर का हलवा तैयार हो चुका है। चलें बनाना इसको जो है हम स्टार्ट करते हैं जी। तो यहाँ पे ले लिए हैं हमने गाजरें तकरीबन 1 किलो और इनको मैंने इस तरह से जो है कट कर लिया था। जो थोड़ी मोटी मुझे लग रही थी उसको इस तरह से मैंने 4 पीस में डिवाइड कर लिया था। गाजर आपने कोशिश करनी है इस तरह से बारीक और लाल वाली लेनी है। एक तो इसका कलर बहुत अच्छा आएगा और दूसरी बहुत मीठी मीठी सी गाजरें होती हैं। इसमें हमें चीनी जो है कम से कम यूज़ करेंगे। इसकी अपनी मिठास से ही है, बहुत ही मज़ेदार सा हमारा जो है गाजर का हलवा तैयार होगा। चीनी ले ली है मैंने 1 कप या अपने टेस्ट के हिसाब से। दूध फुल फैट मिल्क है ये देखें, आपको ऊपर इसके बलाई भी नज़र आ रही होगी। दूध आप कच्चा लें या गर्म किया हुआ लें, कोई मसला नहीं है, तो कोई भी दूध आप ले सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम जला लेंगे चूल्हा। सबसे पहले चूल्हा जला लिया और एक कढ़ाई ले लेंगे, इसको चढ़ा लेंगे चूल्हे पे। इसका पानी जो है अच्छे से खुश्क कर लेंगे। बहुत ही यूनिक सी ये रेसिपी होने वाली है। बहुत से लोग जो होते हैं अक्सर गाजर का हलवा इसीलिए नहीं बना रहे होते कि यार गाजरें जो हैं ग्रेट करनी पड़ेंगी, कद्दूकस करनी पड़ेंगी, बहुत टाइम लग जाएगा ये और वो। मतलब मेरे जैसे आलसी टाइप लोग, सिंपल अल्फाज में आप ये भी कह सकते हैं। और ये पानी हमारा अच्छे से खुश्क हो चुका है। तकरीबन 2 चम्मच के करीब हम इसमें ले लेंगे घी। इसको पिघला लेंगे बीच में अच्छे से। घी हमारा जो है अच्छे से गर्म हो रहा है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे अपनी ये गाजरें सारी इस तरह से और इसको कर लेंगे हल्के हाथों से मिक्स। इसको आप प्रेशर कुकर में भी जो है बना सकते हैं, लेकिन प्रेशर कुकर में जो है इसका कलर इतना खूबसूरत सा जो है नहीं आता। गाजर का कलर थोड़ा सा डल हो जाता है। तो इस तरह से हम कढ़ाई में ही इसको बनाएंगे। इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स थोड़ा, या इस तरह कह लें कि इसकी थोड़ी भुनाई हो जाएगी, कोई मसला नहीं है। देखें घी थोड़ा सा डाला है इसलिए ताकि देखें गाजरों के ऊपर कितनी खूबसूरत सी शाइन आ चुकी है। घी डालना या ना डालना आपकी मर्ज़ी है, स्किप भी कर सकते हैं, वरना देसी घी में तो बहुत ही मज़ेदार सा लाजवाब सा ये गाजर का हलवा बन के तैयार होता है। आप कुकिंग ऑयल या फिर डालडा घी भी जो है डाल सकते हैं। देखें अभी से ही कितना खूबसूरत सा गाजरों का जो है कलर आना शुरू हो गया है। घी रेड तो शुरू हो गया होना। यहाँ पे हम सिर्फ इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ हल्का सा मिक्स करेंगे और ये दूध जो हम ले रहे थे इसको डाल देंगे साथ ही। इसको कर लेंगे मिक्स और इसको गाजर गलने तक ढक्कन डाल के जो हम पका लेंगे। तकरीबन आधा घंटा से 40 मिनट तक हमें लगेंगे इसको पकाने के लिए, क्योंकि हम जो है कढ़ाई में बना रहे हैं। अगर आप कुकर में बना रहे हैं तो आपको तकरीबन 15 से 20 मिनट जो है लग सकते हैं। इसको हम पका लेंगे। एक तो जो है दूध की वजह से गाजरें गल जाएंगी, दूसरा यह गाजरें जो है अपना पानी खुद छोड़ेंगी, तो बहुत अच्छी सी गाजरें हमारी गल के तैयार हो जाएंगी। बाकी मैं आपको बताती हूँ आधे घंटे के बाद। मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर हम इसको जो है पकाएंगे। देखिए कितने अच्छे से जो है ये पक रहा है और बीच बीच में इसको तकरीबन हम 2 से 3 बार जो है चलाते भी रहेंगे। देखिए
ماشاءاللہ سے کتنا پیارا سا اس کا جو ہے کلر آنا شروع ہو چکا ہے. دودھ دیکھیں کیسے یلو یلو سا ہو گیا ہے. اور یہ گاجریں بھی ہماری کچھ حد تک جو ہیں پک چکی ہیں، اور باقی بھی اتنا دودھ خشک ہوگا یہ اچھے سے جو ہے پک جائیں گی. تو ہم دوبارہ سے اس کو ڈھکن دے دیں گے اور اس کو پکنے دیں گے. تقریباً 5 سے 6 منٹ اس کو ہو گئے ہیں پکتے ہوئے. ہر اس طرح سے 5 سے 7 منٹ تک ہم اس کو بار بار اس کو چلاتے رہیں گے. ایسا نہ ہو کہ یہ نیچے لگ جائے، دودھ ختم ہو اور یہ نیچے جلنا شروع ہو جائے. تو اس چیز کا آپ نے بہت زیادہ دھیان رکھنا ہے. تقریباً 20 سے 22 منٹ ہو چکے ہیں ہماری گاجروں کو اچھے سے پکتے ہوئے. دیکھیں بہت اچھے سے گاجریں ہماری جو ہے گل چکی ہیں. یہ دیکھیں، اور یہ دودھ جو ہے دیکھیں بالکل کھوئے کے فارم میں جو ہے آ چکا ہے. اب ہم اس کا جو ہے دودھ سارا ریڈیوس کر دیں گے. یہ دیکھیں، اور گاجر اگر آپ کو میں دکھا سکوں تو دیکھیں، یہ دیکھیں آرام سے ٹوٹ رہی ہے، آرام سے بالکل. اس کو ہم اچھے سے مکس کریں گے اور اس کو اب ہم ڈھکن کھول کے ہی پکائیں گے. دیکھیں کتنا پیارا اس کا ریڈ ریڈ سا کلر ہے. اور دیکھیں شائن چیک کریں آپ ماشاءاللہ اس کی. یہ دیکھیں دودھ ہمارا جو ہے اچھے سے ریڈیوس ہو چکا ہے. اب اس سٹیج پہ آپ چاہیں تو اس کو اسی طرح سے بھی جو ہے دیکھیں کریں گے پریس. تو یہ دیکھیں اچھے سے جو ہے یہ میش ہو جائیں گی. یا پھر آپ اس طرح سے کوئی بھی میشر لے کے یہ دیکھیں اس طرح سے اس کو میش کر لیں. بہت ایزیلی یہ میش ہو جائیں گی اور بالکل پتہ بھی نہیں چلے گا یہ آپ نے کدوکش کی بھی تھی یا نہیں. اس کو اچھے سے ہم میش کر لیتے ہیں. دیکھیں گاجریں ہماری اچھے سے ماشاءاللہ میش ہو چکی ہیں. اور اس سٹیج پہ دیکھیں آپ پہچان بھی نہیں سکتے اس کو ہم نے کدوکش کر کے ڈالا ہے گاجروں کو، یا پھر ہم نے ثابت گاجریں جو ہیں کاٹ کے ڈال دی تھی. اسی طرح سے اسی ٹائم پہ ہم اس کے اندر ڈال دیں گے چینی. اگر آپ زیادہ میٹھا پسند کرتے ہیں تو آپ زیادہ ڈال سکتے ہیں، ورنہ میں جو ہوں اس کے اندر لے رہی ہوں تقریباً آدھے سے پونا کپ. اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے. چینی جو ہے اس ٹائم پہ پانی چھوڑ دے گی، اس کے ساتھ اس کے اچھے سے ہم کر لیں گے بھنائی. دیکھیں ماشاءاللہ سے کلر دیکھیں آپ کتنا خوبصورت بازاری سی اس کی ایک لک آئی ہے. اور یہ دیکھیں دودھ ہم نے جو ڈالا تھا اس کا جو ہلکا ہلکا جو ہے دانہ بھی اس کے اوپر آ رہا ہے، جس طرح سے کھوئے کا ہوتا ہے. اگر آپ چاہیں تو اس کے اندر کھووا یوز کر سکتے ہیں، ورنہ آپ اس طرح بھی اس کو بنا سکتے ہیں. اس کو ہم اچھے سے اس کی اب بھنائی کر لیں گے. اس کی بھنائی ہو رہی ہے تب تک ساتھ ہی ہم اس کے اندر ڈال دیں گے کچھ ڈرائی فروٹس، جس میں نے لے لیا کشمش، کدوکش کیا ہوا ناریل، یہ میں نے کھویا لیا ہے، اخروٹ اور بادام. تھوڑے سے ہم گارنشنگ کے لیے بچا لیں گے، باقی جو ہے ہم اس کے اندر ساتھ ہی ڈال دیں گے تاکہ اس کی بھی اچھی سی ایکول سی کوکنگ ہو سکے اور بہت ہی مزے کا اس کا بھی جو ہے ٹیسٹ آ سکے. ڈرائی فروٹ آپ جو ہیں اپنی مرضی سے کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، یا جو آپ کو پسند ہو وہ آپ ڈال سکتے ہیں. بادام جیسا کہ آپ کو پتہ ہے آنکھوں کے لیے بہت زیادہ اچھے ہوتے ہیں، بہت زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں، آپ کی نظر کو تیز کرتے ہیں. اور اخروٹ جو ہے ماشاءاللہ سے دماغ کے لیے بہت اچھے ہوتے ہیں، دماغ کے لیے زبردست چیز ہے. یہ ضرور یوز کیا کریں. تھوڑے اور ڈال دیں گے، اور یہ بادام اور یہ کچھ ناریل کا پاؤڈر ڈال دیں گے، کچھ ہم بچا لیں گے گارنشنگ کے لیے. اور اس کو بھی اچھے سے ہم کر لیں گے مکس. اسی طرح سے ہم کھویا جو ہے وہ بھی تھوڑا سا ڈال دیں گے، اور تھوڑا سا ہم گارنشنگ کے لیے جو ہے وہ بچا لیں گے. 2 چمچ کے قریب ہم اس کے اندر جو ہے کھویا ڈال دیں گے. اور یہ دیکھیں بالکل حلوائی کے جیسے ہمارا مزیدار سا جو ہے گاجر کا حلوہ بن کے تیار ہے. تقریباً آدھے گھنٹے سے پونا گھنٹہ اس کو لگا ہے، جس میں میں نے اس کی تیاری بھی کی ہے اور اس کو پکایا بھی ہے. اور اگر آپ دوسری طرح بنائیں کدوکش کر کے تو آپ کو تقریباً 1 گھنٹہ تو لگے گا گاجریں ہی گریٹ کرنے میں. اس کو چھیل لو، دھو لو، پھر اس کو کدوکش کر لو، بس لگے رہو اس کے اندر. اور یہ جھٹ پٹ اس کو آپ مزے کی بات یہ ہے کہ مہمانوں کے لیے بھی بنا سکتے ہیں. جھٹ پٹ سے مہمان آئے ان کے لیے اپنے کھانا بنا رہے ہیں، اور ساتھ آپ جو ہے یہ گاجر کا حلوہ بنا سکتے ہیں.
ورنہ اکثر ہم لوگ سوچ رہتے ہیں یار نہیں میٹھے میں مہمانوں کے لیے گاجر کا حلوہ سوچ ہی نہیں. اگر پہلے سے گھر میں بنا ہوا ہے تو موسٹ ویلکم، ورنہ بنانے کے لیے میں تو بھئی کہتی ہوں نہیں بھئی رہنے دو، اتنی محنت کون کرے. لیکن اب یہ اس طرح سے اگر آپ بنائیں گے تو جھٹ پٹ سے آپ کا گاجر کا حلوہ جو ہے تیار ہو جائے گا. اسی دوران اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. ویڈیو اچھی لگا تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا، ساتھ میں بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا، اس سے میری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے آپ تک بآسانی پہنچ سکے گی. دیکھیں جی، اور یہ سارا پانی اس کا جو ہے خشک ہو چکا ہے اور یہ بہت ہی اچھی سی اس کی بھنائی بھی ہو چکی ہے. پکائیں اور انجوائے کریں. بہت ہی مزیدار سا گاجر کا حلوہ. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.